السلام عليكم ريفرز، ما شاء الله سبحان الله. عمر ادا کرتے ہوئے یہ ہے مروہ، اس کے ساتھ صفا ہے. ابھی مروہ پر جاتے ہوئے کیا خوبصورت حسین منظر ہے. اللہ تعالیٰ سب مسلمان کو یہاں بلائے، عمر ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. عورتیں، بچے، مرد، بوڑھے، ماشاءاللہ سب یہاں عمر ادا کر رہے ہیں. یہ سبز بچوں کے نیچے مرد حضرت زیادہ زور سے دوڑ رہے ہیں، عورتیں نہیں دوڑیں گی. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.